السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل گائز۔ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح خوش رکھے، بات رکھے۔ فرینڈز، آج کی ویڈیو میں اپنے ویورز کے لیے بہت امیزنگ کیوٹ کیوٹ سی گڈ لکنگ گورجیس ڈیزائنر بیڈ شیٹس لے کر آئی ہوں، امیزنگ امیزنگ سے ڈیزائنس لے کر آئی ہوں۔ آئی ہوپ گائز آپ لوگ انجوائے کر رہے ہوں گے۔ سو فرینڈز، اگر آپ اچھے اچھے کیوٹ کیوٹ سے ڈیزائنس لینا چاہتی ہیں، گڈ لکنگ سے آئیڈیاز لینا چاہتی ہیں، تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ کو بہت ہی امیزنگ گڈ لکنگ گورجیس ڈیزائنر بیڈ شیٹس دکھائی جا رہی ہیں، کیوٹ کیوٹ سے آئیڈیاز دکھائے جا رہی ہیں۔ آئی ہوپ ویورز آپ لوگ انجوائے کر رہے ہوں گے۔ سو ویورز، اسی طرح دیکھتی رہیں میری ویڈیوز کو، لائک کریں، شیئر کریں۔ سو گائز، آپ کے لیے بہت امیزنگ کیوٹ کیوٹ سے ڈیزائنز ہیں، یونیک سے آئیڈیاز ہیں، کیوٹ کیوٹ سی آپ لوگوں کو ڈیزائن دکھائے جا رہی ہیں۔ فرینڈز، آپ کے لیے بہت امیزنگ سی کلیکشن ہوتی ہے میرے پاس، ڈفرینٹ ڈفرینٹ آئیڈیاز ہوتی ہیں، جو کہ لیٹسٹ بھی ہوتی ہیں، ٹرینڈی بھی ہوتی ہیں، ہمارے ویورز کو پسند بھی آتی ہیں۔ سو گائز، اگر آپ اچھی اچھی بیڈ شیٹس لینا چاہتی ہیں، کیوٹ کیوٹ سے آئیڈیاز لینا چاہتی ہیں، تو ویورز اسی طرح انجوائے کرتی رہیں میری ویڈیوز کو لاسٹ تک، اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا مجھے آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے، میری ڈیزائنس کیسی لگی ہیں۔ فرینڈز، کوشش یہی ہوتی ہے آپ لوگوں کے لیے اچھے اچھے گڈ گڈ سے ڈیزائنس لے کر آؤں، امیزنگ امیزنگ آئیڈیاز لے کر آؤں، جو کہ لیٹسٹ بھی ہوں، ٹرینڈی بھی ہوں، ہمارے ورس کو پسند بھی آئیں۔ سو گائز، اسی طرح انجوائے کیا کریں میری ویڈیوز کو، لائک اور شیئر بھی ضرور کر دیا کریں۔ گائز، یونیک سے کلیکشن ہوتی ہے آپ کے لیے میرے پاس، آپ اپنے روم کے لیے یوز کر سکتی ہیں، بیڈ شیٹس کو برائڈل روم کے لیے یوز کر سکتی ہیں، جس طرح سے اسے فیل کریں، لائک کریں، اچھے اچھے ڈیزائنس لیں، آئیڈیاز لیں اپنے لیے۔ سو گائز، اسی طرح ملتی رہوں گی آپ سے میں نیو ویڈیوز میں، نیو ڈیزائنس کے ساتھ، آئیڈیاز کے ساتھ۔ اپنا اپنا اسی طرح چاہنے والوں کا خیال رکھیں، اچھے اچھے ڈیزائنس لیں، کیوٹ کیوٹ سے آئیڈیاز لیں اپنا اپنے لیے، اپنے رومز کے لیے۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل، اللہ حافظ۔